آئیے ناظرین دیکھتے ہیں کل رات پاکستان کے مختلف شہروں کی منڈیوں میں برائلر کے ریٹس کیا اناؤنس ہوئے اور منڈیوں میں کیا پوزیشن رہی۔ جہاں آپ کو ملیں گے اناؤنسڈ اور ایکچوئل ریٹس اور رہیں مارکیٹ کی صورتحال سے باخبر۔ مختلف منڈیوں کی صورتحال جاننے کے لیے اپنی مرضی کے شہر کا انتخاب کریں، پھر پروڈکٹ منتخب کریں اور جانیے اس شہر کی اناؤنسڈ اور ایکچوئل ٹریڈ کی پوزیشن۔ پولٹری بابا ایپلیکیشن سے اب پولٹری ہوئی اور آسان۔
بابا، بیچو آسانی سے।